ایک شخص کو قبر میں عذاب ہو رہا تھا، سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا و علی صلاۃ والسلام وہاں سے گزرے، آپ نے دیکھا کہ قبر پر عذاب ہو رہا ہے، آپ اللہ تبارک و تعالی عز و جل کی جناب میں استغفار پڑھتے ہوئے وہاں سے تشریف لے گئے، کچھ عرصے بعد وہاں سے گزر ہوا تو اسی قبر کو گل و گلزار دیکھا، اسی قبر میں جنت کا باغ دیکھا، آپ نے کہا سبحان اللہ پروردگار تیری شان بے نیازی ہے، کچھ عرصہ پہلے آیا تھا اسی قبر کو جہنم کا گڑھا دیکھا، اب آیا ہوں تو جنت کا باغ دیکھتا ہوں، مولا اس کا راز مجھ پر کھولا جائے، راز کھولا گیا تو ترکیب یہ بنی کہ اے اللہ کے بندے، اے ہمارے نبی، معاملہ دراصل یہ تھا کہ جب یہ مرا تھا تو اس کی بیوی حاملہ تھی، بچہ ہوا، آج وہ بچہ مدرسے میں گیا اور اس نے ہمارا مبارک نام پڑھا، اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، مجھ رب عز و جل کو حیا آئی کہ زمین پر جس کا بچہ میرا نام لیتا ہو اسے زمین کے اندر میں عذاب کیسے دے دوں، مجھے بتائیے والد و سرباز، میں نے اور آپ نے اپنے بچے کی بہترین تربیت کا کیا اہتمام کیا، ہم نے کیا سوچ بچار کی، ہم نے اپنی قبر و آخرت کے لیے، اپنے بچوں کے لیے کیا صورت اختیار کی،